बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, में इस्माइल नदवी। नाज़रीन, हमने हफ्ते के 3 अय्याम बुध, जुमेरात, जुमा को अरबी ज़बान के ताल्लुक़ से असबाक के लिए मुख्तस किए हैं, जिससे अरबी ज़बान का मौजूदा उसलूब समझने में कदर आसानी हो जाए। क्योंकि हमारे बर्रे सगीर के मदारिस अरबिया इस्लामिया के तलबा को अक्सर ये शिकवा रहता है कि हम पूरे साल अरबी कुतुब पढ़ते हैं, लेकिन असरी उसलूब की तहरीरें जैसे अरबी अखबारात हैं, मजल्लात हैं, मकालात व बुहूस हैं, हम उसको समझ नहीं पाते हैं। इसलिए हम रोज़ाना इन 3 अय्याम में अरबी ज़बान के असरी उसलूब पर मुश्तमिल ताबीरात, इबारात, पैराग्राफ को हल करने की कोशिश करेंगे। इंशाअल्लाह मुतवस्सित तलबा के लिए ये सिलसिले ज़हबिया मुफीद तर साबित होगा। उसके साथ साथ दीगर मौज़ूआत पर बहस्बे साबिक वक्तन फ़वक्तन वीडियोज़ नशर की जाएगी। तो शुरू करते हैं हम आज दारुल उलूम नदवतुल उलमा लखनऊ से सादिर होने वाला 15 रोज़ा अरबी मजल्ला अर्राइद का माह जुलाई का शुमारा हमारे सामने है। इसमें एक तहरीर शुदा अरबी न्यूज़ को हम हल करने की कोशिश करेंगे। तो देखते हैं, चलो हम इबारत पढ़ते हैं। इबारत है, तफ़ाक़मा हालातुल क़त्ल वल इग़तियाल फ़ी विलायती यूबी। तफ़ाक़मा यतफ़ाक़मु मिन बाबि तफ़ाउल, संगीन होना, मामला संगीन हो जाना। हालातुल क़त्ल वल इग़तियाल, हालात जमउ हालतिन, क़त्ल आप जानते ही हैं। वल इग़तियाल, इग़तियाल इग़ताल यग़तालु इग़तियालन मिन बाबी इफ़्तिआल, माना हूँ क़त्ल करना, हमला करना, अचानक हमला करना। फ़ी विलायती यूबी, विलायतुन सूबा, यूबी यानी यूपी का मुअर्रब है, उत्तर प्रदेश। तो तर्जमा करेंगे, सूबे यूपी में कत्ल की हालात संगीन होते हुए। अब आप जानते हैं वहाँ हुकूमत ही संगी है, तो वहाँ हालात भी संगीन होंगे। आगे इबारत पढ़ते हैं, वक़ात हादिसतुन लिलक़त्ल फ़ी मुदीरियति कानफूर बी विलायती उत्तरा प्रदेश असारत ज़ज्जतन फ़िल बलदी व कशफ़तिल किनाआ अन ज़ुलूइ शुर्तती फ़ी हवादिसिल इग़तियालाती। वक़ात, देखिए जो मुश्किल अल्फाज होंगे उसी की हम कुछ ज़्यादा तशरीह करेंगे, बाकी आप जानते ही होंगे। वक़ात, वक़ा यक़अउ, वाक़े होना। हादिसतुन लिलक़त्ल, हादिसतुन वाक़िया, हादिसा। लिलक़त्ल फ़ी मुदीरियति, मुदीरियतुन डिस्ट्रिक्ट, ज़िला। कानपुर एक यूपी का शहर है। बी विलायती उत्तरा प्रदेश। असारत, असारा युसीरु इसारतन, भड़काना, इश्तियाल दिलाना, खड़े करना, ये सब मानी के लिए असारत इस्तेमाल होता है। ज़ज्जतुन, ज़ज्जतुन के माना होता है शोर, हंगामा। फिल बलदी, बलदुन, बलदुन का एक माना सिटी के भी होता है, शहर के भी होता है, और एक माना कंट्री के भी होता है, देश मुल्क के लिए भी इस्तेमाल होता है। यहाँ पर उसी माने के लिए इस्तेमाल हुआ है। वह कशफ़त, कशफ़ यक्शिबु, खोल देना, तश्तस बाम कर देना, खोल देना। अल किना, किना के माना निकाब के आते हैं, पर्दे के आते हैं। अन ज़ुलूइ शुर्तती, ज़ुलूअन, जब यज़ुलू मुज़ारे अगर मज़मूमुल ऐन होगा तो उसके माना होता है मजबूत होना, कवी होना। और ज़ुलू ज़लिया यज़लऊ से होगा तो उसका माना होता है टेढ़ा होना। और एक माना उसका जिम्मेदारी लेना के भी आता है, ज़लिया बी मसऊलियतिन, जिम्मेदारी लेना। अशुर्ततु, शुर्ततुन पुलिस। फ़ी हवादिसिल इग़तियालाती, हवादिस जमउ हादिसतुन, हादिसतुन की जमा है हादिसा, वाक़िया। इग़तियालात, इग़तियाल ऊपर भी आ चुका है, अचानक हमला कर देना, कत्ल कर देना। तो देखिए हम तर्जमा करते हैं। वक़ात हादिसतुन लिलक़त्ल फ़ी मुदीरियति कानपुर बी विलायती उत्तरा प्रदेश, सूबे यूपी के कानपुर डिस्ट्रिक्ट में, कानपुर ज़िले में
قتل کا ایک ایسا واقعہ پیش آیا اثارت زجتن فی البلد، جس نے پورے ملک میں ایک شور و ہنگامہ برپا کر دیا۔ آگے کرتے ہیں وَكَشَفَتِ الْكِنَا عَنْ ذُلُوِ الشُّرْطَةِ فِي حَوَادِثِ الْاِغْتِيَالَاتِ، اور ملک کے اندر ہنگامہ برپا کر دیا، اور کیا کر دیا؟ فی حوادث الاغتیالات، اس طرح کے قتل کے واقعات میں پولیس کی کمزوری، پولیس کی ٹیڑھاپن، یا یوں کہے پولیس کی کمزوری کا جو پردہ تھا وہ پردہ کھل گیا، پولیس کی حالت کھل گئی، پولیس کا بھانڈا پھوٹ گیا۔ طبقاً للصحف والجرائد اطلق رجل المافیا وکاس دوبے وعصابته طلقات عشوائیة على رجال الشرطة في قرية بکرو بمديرية کانفور، اسفرت عن مقتل 8 رجال شرطة وإصابة آخرين بجروح غائرة وأخيرا مات منهم 2۔ طبقاً، طبقاً کے معنی ہوتا ہے جیسے بولتے ہیں اس کے مطابق، طبقاً کے معنی ہوتا ہے مطابق، للصحف، صحف صحیفتن کی جمع ہے، پیپر نیوز پیپر اخبار، والجرائد جرائد جریدتن کی جمع ہے مجلہ۔ اطلق رجل المافیا، اطلق یطلق چھوڑنے کے معنی میں ہوتا ہے، اطلق الرصاص فائرنگ کرنے کے معنی میں آتا ہے، گولی چلانے کے معنی میں آتا ہے، یہاں پر اسی کے معنی میں ہے۔ اطلق رجل المافیا، مافیا گینگسٹر کے معنی میں آتا ہے، وکاس دوبے ایک مجرم کا نام ہے، وعصابت، عصابت گروپ جماعت کے معنی میں آتا ہے، طلقات طلقتن کی جمع ہے، عشوائیہ عشوائیتن کے معنی اندھا دھون، علی رجال الشرطتی رجال جمع رجل، رجال الشرطتی پولیس اہلکار، فی قریتی بکھرو قریتن گاؤں، بکھرو ایک گاؤں کا نام ہے، بمدیریتی کانفور، اسفرت عن، دیکھو اسفر یسفر اسفار کے اور کئی معنی آتے ہیں، لیکن اسفر کا صلہ اگر عن کے ساتھ استعمال اس کا صلہ عن آوے تو اس کا معنی ہوتا ہے نتیجہ برآمد ہونا، یہ کام ہوا تو اس کا نتیجہ یہ برآمد ہوا، یہ کام ہوا، جیسے یہاں ہے اسفرت عن مقتل 8 رجال شرطۃ، کہ یہ واقعہ پیش آیا، لوگوں نے انہوں نے فائرنگ کی تو نتیجہ کیا برآمد ہوا؟ اسفرت عن مقتل 8 رجال شرطۃ، 8 8، مقتل یہ مصدر میمی ہے، ایک قتل یقتل سے اگر آپ ظرف بناوے تو مقتل بنتا ہے، اور ایک مصدر میمی بھی ہوتا ہے القتل کے معنی میں۔ 8 رجال شرطۃ، 8 8 عدد ہے، رجال شرطۃ پولیس اہلکار، وإصابت آخرین اصابت زخمی ہونا، آخرین دیگر، بجروح جرح کی جمع ہے، زخم، غائرۃ غائرۃ گہرا گہرے زخم، وأخیراً اخیر میں لاسٹ میں، مات منہم 2، مات یموت مر جانا، 2 2۔ تو ہم ترجمہ کرتے ہیں، طبقاً للصحف والجرائد، اخبارات اور مجلات کے مطابق، اطلق رجل المافیا ایک گینگسٹر آدمی وکاس دوبے نے، وإصابتہ اور اس کے گروپ نے، طلقات عشوائیہ اندھادھون گولیاں چلائی، علی رجال الشرطتی پولیس اہلکاروں پر، فی قریت بکھرو بکھرو نامی گاؤں میں، بمدیریت کانپور جو کہاں پر واقع ہے؟ کانپور ڈسٹرکٹ میں۔ کیا نتیجہ ہوا اس کا؟ اسفرت عن مقتل 8 رجال شرطۃ وإصابت آخرین بجروح غائرۃ، جس کا نتیجہ یہ ہوا 8 پولیس اہلکار مر گئے اور دوسروں کو گہرے زخم پہنچے، وأخیراً مات منہم 2، اور ان میں سے بھی لاسٹ میں 2 مر ہی گئے۔ آگے عبارت پڑھتے ہیں، ثم قامت الشرطة بإجراءات عشوائية لاعتقال المجرمين۔ ثم قامت الشرطة، ثم قامت، قوم بی کے معنی آتا ہے کسی کام کو انجام دینا، قوم یقوم کھڑا ہونا، قوم بی صلے کے ساتھ تو اس کا معنی انجام دینا، الشرطة پولیس، بإجراءات اجراءات اجراءاتن کی جمع ہے، کارروائیاں اقدامات، عشوائیہ اندھادھون، لاعتقال المجرمین اعتقل یعتقل اعتقالاً
من باب الافتیال گرفتار کرنا، مجرمین. جب یہ معاملہ پیش آیا تو کیا ہوا؟ ثم قامت الشرطۃ، پھر پولیس نے باجراء عشوائیہ اندھادھند کارروائیاں شروع کر دی، لاعتقال المجرمین، مجرمین کو گرفتار کرنے کے لیے، ان کو اریسٹ کرنے کے لیے. وَأَهْلَكُوا 6 رِجَالٍ مافیا وَاعْتَقَلُوا 2، اہلک یہلک ہلاک کر دینا، 6 رجال، 6 رجال مافیا، 6 مافیا آدمیوں کو پولیسوں نے ہلاک کر دیا، وَاعْتَقَلُوا 2 اور 2 کو گرفتار کر لیا. آگے عبارت پڑھتے ہیں. وَبَعْدَ أُسْبُوعٍ قَتَلُوا كَبِيرَ الْجُنَاةِ وِکاس دبئی فی مواجہة پولیسیة مزعومة. وبعد اسبوع after a week، اسبوع کے معنی ہوتا ہے ویک، ہفتہ. قتلوا کبیر الجنات، قتل یقتل قتل کرنا، کبیر الجنات، جنات جانن کی جمع ہے، مجرم کے معنی میں آتا ہے. وبعد اسبوع قتلوا کبیر الجنات، ایک ہفتے کے بعد انہوں نے یعنی پولیسوں نے قتل کر دیا کبیر الجنات وکاس دوبئی، سب سے بڑے مجرم وکاس دوبئی کو. کس میں؟ فی مواجہۃ پولیسیۃ مزعومۃ، مواجہۃ مقابلہ، انکاؤنٹر، پولیسیۃ مواجہۃ پولیسیہ پولیس انکاؤنٹر میں، پولیس مقابلے میں. مزعومہ، مزعومۃ کے معنی نام نہاد، ایک بنایا ہوا، ایک من گھڑت، نام نہاد پولیس انکاؤنٹر میں سب سے بڑے مجرم وکاس دوبئی کو پولیسوں نے ایک ہفتے کے بعد قتل کر دیا. وقد اثار هذا الاجراء الاخير اسئلة حول موقف الشرطة وسلوكهم حتى بدأ الجدل حول اجراءات الشرطة. وقد اثار یثیر اوپر بھی آیا، بھڑکانا، اشتعال دلانا، کھڑا کرنا، اس طرح کے معنی میں استعمال ہوتا ہے. هذا الاجراء الاخیر، یہ آخری کاروائی، اجراء کاروائی، اسئلتاً سوال کی جمع ہے، کویسچنز سوال، حول موقف الشرطۃ، موقف موقف، پوائنٹ آف ویو، الشرطۃ پولیس، وسلوکہم سلوک برتاؤ، حتی بدأ الجدل، بدأ یبدأ سٹارٹ ہونا، بگننگ آغاز ہونا، شروع ہونا، الجدل تنازع شروع ہو گیا، کنٹروورسی شروع ہو گئی، کنٹروورسی تنازع، حول اجراءات الشرطۃ، حول تعلق سے، اباؤٹ، جیسے انگریزی میں اباؤٹ استعمال ہوتا ہے اس طرح عربی میں حول استعمال ہوتا ہے. تو ہم ترجمہ کرتے ہیں. وقد اثار هذا الاجراء الاخیر، اس آخری کاروائی نے، یعنی یہ جو پولیس انکاؤنٹر ہوا، اس آخری کاروائی نے اثار اسئلتاً سوال کھڑے کر دیے، حول موقف الشرطۃ، پولیس کے موقف کے تعلق سے اور ان کے برتاؤ اور سلوک کے تعلق سے. انہوں نے جو ایسا سلوک کیا اس کے تعلق سے سوال کھڑے کر دیے. حتی بدأ الجدل، یہاں تک کہ کنٹروورسی شروع ہو گئی، ایک تنازع شروع ہو گیا، حول اجراءات الشرطۃ، پولیس کی کارروائیوں کے تعلق سے. وفی جانب آخر ثار رجال طبقة برہمن الکہنۃ علی طبقة تھاکر متہمین بأنہم یقتلون رجال طبقة الکہنۃ. وفی جانب آخر، ان ادھر سائڈ، جیسے انگریزی میں کہتے ہیں ان ادھر سائڈ، وفی جانب آخر اور دوسری طرف، جانب طرف سائڈ، ثار رجال طبقة، ثار یثور بھڑک اٹھنا، مشتعل ہو جانا، رجال طبقة برہمن، برہمن ہندوؤں کے جو طبقات ہوتے ہیں ان طبقات میں سے سب سے اعلیٰ طبقہ شمار ہوتا ہے برہمن کا، تو برہمن، ان کو الکہنۃ، کاہنون کی جمع کہنتن، کیونکہ مذہب سے تعلق سے جو امور ہوتے ہیں وہ اس طبقے کے سپرد ہوتے ہیں، اس لیے کہنتن سے اس کی وضاحت کی گئی ہے. اعلیٰ طبقتی ٹھاکر بھی ان کا ہندو کے جو طبقات ہوتے ہیں ان طبقات میں سے ایک طبقے کا نام ہے. متہمین، اتہم یتہم اتہاماً، الزام لگانا، بلیم کرنا، بلیم
जैसे अंग्रेजी में कहते हैं ब्लेम, मुत्तहिमीन इल्ज़ाम लगाना, मुत्तहिमीन बिअन्नहुम यक्तुलून रिजाल तबक़तिल कहनती। तर्जमा करते हैं वफ़ी जानिबिन आकर, और दूसरी तरफ ठाकर तबके के ऊपर बरहमन तबके के आदमी मुश्तइल हो गए, भड़क उठे। क्यों? मुत्तहिमीन, ये बरहमन तबके के लोग इल्ज़ाम लगा रहे हैं, बिअन्नहुम यक्तुलून, कि वो कत्ल करते। कौन? ठाकर तबके के, क्योंकि ये जो लोग थे विकास दुबई वगैरह वो ठाकर तबके से ताल्लुक़ रखते हैं। बिअन्नहुम यक्तुलून रिजाल तबक़तिल कहनती, कि ये कत्ल कर देते हैं बरहमन तबके के लोगों को, बरहमन तबके के लोगों को कत्ल कर देते हैं। व अखीरन शक्कलतिल हुकूमतु लजनतन लितक़स्सी हक़ाइक़िल मुवाजहतिल बुलिसिय्यतिल मज़ऊमती, और अखीर में शक्कलतिल हुकूमतु, शक्कल युशक्किल तश्कील के माना तश्कील देना, हुकूमतुन गवर्नमेंट, लजनतुन कमेटी, लितक़स्सी तक़स्सा यतक़स्सा तक़स्सियन तक़स्सिल हक़ाइक़, हक़ाइक़ की छानबीन करना, हक़ाइक़ इन्वेस्टिगेशन करना, हकीकतुन की जमा है हक़ाइक़ फैक्ट्स, अल मुवाजहतुल बोलिसिया, मुवाजहतुन मुकाबला, अल बोलिसिया अल मज़ूमा, मज़ूमा नाम निहात, जैसे कि ऊपर गुजर को है। और अखीर में गवर्नमेंट ने एक कमेटी की तश्कील दी। क्यों? लितक़स्सी हक़ाइक़िल मुवाजहतिल बुलिसियतिल मज़ऊमा, इस नाम निहात पुलिस एनकाउंटर की हक़ाइक़ को छानबीन के लिए, हक़ाइक़ की छानबीन के लिए गवर्नमेंट ने एक कमेटी की तश्कील दी। वफ़ी जानिबिन आखर तक़द्दम बाज़ुल मुहामीन अल मुंतमीन इला तबक़तिल कहनति बिल क़ज़िय्यति इलल मुहकमतिल उलिया मुतालिबीन बितश्कील लजनतिन मुकव्वनतिन मिन क़ुज़ातिन मुतक़ाइदीन लिइजराई तहक़ीक़िन आदिलिन अनिल मुवाजहतिल बुलिसिय्यि अल्लती तअर्रज़ लहा विकास दुबई व आखरूना। वफ़ी जानिबिन आखर, और दूसरी तरफ तक़द्दम बाज़ुल मुहामीन, तक़द्दम यतक़द्दमु आगे बढ़ना, लेकिन आगे जो सिला इस्तेमाल हुआ तक़द्दम बिल क़ज़िय्यति, तक़द्दम बिल क़ज़िय्यति के माना ले जाना। बाज़ुल मुहामीन, मुहामीन मुहामी की जमा है, मुहामी के माना होता है लॉयर, वकील के होता है। अल मुंतमीन इंतमा यंतमी इंतिमान मंसूब होना, इसमें फ़ाइल है। तबक़तिल कहनति बिल क़ज़िय्या, क़ज़िय्यतुन केस, क़ज़िय्या। अल मुहकमतुल उलिया, अल मुहकमतुल उलिया अदालत उज़्मा, सुप्रीम कोर्ट। मुतालिबीन बितश्कीली, मुतालिबीन मुतालबा करना, तालबा युतालिबु मुतालबतन मुतालबा करना, बितश्कीली लजनतिन एक कमेटी की तश्कील के लिए, मुकव्वनतुन कव्वना युकव्विनु बनाई ही हुई हो, किससे? मिन क़ुज़ातिन मुतक़ाइदीना, क़ुज़ात काजी की जमा है, जज के माने में होता है। मुतक़ाइदीना तक़ादा यतक़ादु तक़ाउदन, रिटायर हो जाना, मुतक़ाइदीन रिटायर। लिइजराई तहक़ीक़िन आदिल, इंसाफ और तहक़ीक़ को चलाने के लिए। अनिल मुवाजहतिल बुलिसिय्यतिल लती तअर्रज़ लहा, तअर्रज़ यतअर्रज़ मुतासिर होना, मुतासिर होना, प्रभावित होना, इफ़ेक्ट होना, विकास दुबई व आखरूना। और हम तर्जमा करेंगे वफ़ी जानिबिन आखर, और दूसरी जानिब बाज़ कुछ वकील जो मंसूब होते हैं बरहमन तबके की तरफ, यानी बरहमन तबके से ताल्लुक़ रखने वाले कुछ वकील तक़द्दम बिल क़ज़िय्यति, इस केस को ले गए इलल मुहकमतिल उलिया, सुप्रीम कोर्ट की तरफ। क्यों? मुतालिबीना मुतालबा कर रहे, किसका? बितश्कील लजनतिन, एक ऐसी कमेटी की तश्कील दी जावे, मुकव्वनतिन जो किन अफराद से बनाई जावे, मिन क़ुज़ातिन मुतक़ाइदीना रिटायर जजों से बनाई जाए, जो रिटायर जज है उनसे मिलकर के एक कमेटी की तश्कील दी जाए। क्यों? लिइजराई तहक़ीक़िन आदिलिन अनिल मुवाजहतिल बुलिसिय्यतिल लती तअर्रज़ लहा विकास दुबई व आखरूना, ताकि विकास दुबई और दूसरे लोग जिस पुलिस एनकाउंटर को झेला, उस पुलिस एनकाउंटर की आदिलाना मुनसिफाना तहक़ीक़ कराई जाए।
وتقول تقارير صحفية أن وكاس دبي كانت له صلات قريبة ببعض كبار المسؤولين عن الشرطة والوزراء وكانت عنده معلومات وحقائق خطيرة ولذلك تم قتله لئلا ينكشف القناع عن الحقائق. تقول تقاریر، تقاریر جمع تقریر، رپورٹ کے معنی میں آتا ہے. صحفیت اخبار، تقاریر صحفیت اخباری رپورٹس. ان وکاس دبئی کانت لہو صلات، صلات جمع ہے صلت تعلق کنیکشن، قریبت ببعض کبار المسئولین، مسئولین آفیسرس ذمہ دار، عن الشرطتی والوزراء، وزراء وزیر کی جمع ہے منسٹر، وکانت عنده معلومات وحقائق خطیرت، حقائق فیکٹس، حقیقت کی جمع ہے خطیرت سنگین، خطیر خطرناک. ولذلك تم قتله، تم قتله یہ عربی کی ایک تعبیر ہے، آج کل زیادہ استعمال ہوتی ہیں. تم قتله کوئی بھی مصدر لگاتے اس مصدر سے پہلے تم لگا دیا جاتا ہے. لئلا ينکشف، انکشف ينکشف انکشاف، اوپر جو کشف یکشف آیا تھا اسی کا یہ لازم ہے. کوئی بھی جب مصدر بابی انفعال میں لے جاتے ہیں تو وہ لازم ہو جاتا ہے. انکشف انکشف کھل جانا، واشگاف ہو جانا، تشتز بام ہو جانا، قناع پردہ نقاب، حقائق جمع حقیقت. اب ہم اس عبارت کا ترجمہ کریں گے. وَتَقُولُ تَقَارِيرٌ صَحْفِيَّةٌ، اخباری رپورٹس یہ کہتی ہیں کہ وکاس دبئی کا پولیس اور منسٹر اور پولیس کے بڑے بڑے ذمہ داروں سے اس کے قریبی تعلقات تھے. دیکھیں پھر سے، وَتَقُولُ تَقَارِيرٌ صَحْفِيَّةٌ، اخباری رپورٹس کہتی ہے کہ وکاس دبئی کانت لہو صلات قریبۃ، تو اس کے قریبی تعلقات تھے کس سے؟ ببعض کبار المسئولین، بعض بڑے آفیسرز، بعض بڑے ذمہ داروں سے. کون سے ذمہ دار؟ پولیس کے اور وزراء کے، منتریوں کے. تو منتری اور پولیس کے بڑے بعض آفیسروں کے ساتھ وکاس دبئی کے قریبی ریلیشنز تھے، قریبی تعلقات تھے. وکانت عنده معلومات و حقائق خطیرت، اور وکاس دبئی کے پاس خطرناک حقائق اور معلومات، انفارمیشن اینڈ فیکٹس اس کے پاس موجود تھی. وَلِذَلِكَ تَمَّ قَتْلُهُ، اسی وجہ سے اس کا خاتمہ کر دیا گیا، قتل کر دیا گیا. کیوں؟ لِأَلَّا يَنْكَشِفَ الْقِنَاعُ عَنِ الْحَقَائِقِ، تاکہ یہ فیکٹ سے، یہ حقائق سے نقاب اٹھ نہ جاوے، معاملے کی حقیقت کھل نہ جاوے، بھانڈا نہ پھٹ جائے. آج کا ہمارا یہ درس یہاں پر مکمل کرتے ہیں. اسی طرح 2 روز اور جمعرات اور جمعہ کو بھی ہم عبارتوں کو حل کرنے کی کوشش کریں گے، اور جو اس میں قدرے جو جدید کلمات نظر آتے ہیں اس کو ڈسکرپشن میں لکھ دیا گیا ہے. اسی طرح کی اور ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہماری چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. فقط والسلام.